فیضان مریم رضی اللہ تعالی عنہ کے سلسلے میں آج جو آپ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بشارہ سنائی گئی اس کے تعلق سے مدنی پھول پیش کرنے کی کوشش کی جائے گی. جبریل امین علیہ السلام تمام فرشتوں کے سردار عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت دینے کے لیے حضرت سیدتنا مریم رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئے. اے مریم, اللہ تمہیں کلمہ اللہ کی بشارت دیتا ہے جس کا لقب مسیح, نام پاک عیسیٰ, کنیت ابن مریم ہوگی. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جبرائیل علیہ السلام جب بھی میرے پاس آئے وہ جبار عز و جل کے خوف سے کانپ رہے تھے. یوسف نجار نے حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا, اے مریم, مجھے بتاؤ کیا کھیتی بغیر بیج, درخت بغیر بارش اور بچہ بغیر باپ کے پیدا ہو سکتا ہے؟ حضرت سیدتنا مریم رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا, ہاں, تجھے معلوم نہیں, اللہ تعالی نے جو سب سے پہلے کھیتی پیدا کی بغیر بیج ہی کے پیدا کی, اور درخت اپنی قدرت سے بغیر بارش کے اگائے. اللہ تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی بی بی یعنی حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہ کو بغیر ماں باپ کے پیدا کیا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے, انشاءاللہ.